آمدن سے زائد اثاثے بنانے سے متعلق ریفرنس میں اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کے اہل خانہ سمیت 11 مفرور ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کا حکم دے دیا گیا۔ ریفرنس کے مفرور ملزمان کی گرفتاری کے لیے اخبارات میں اشتہار شائع کرا دیا گیا۔ اخبارات میں اشتہار ضابطہ فوجداری کی سیکشن 87 کے تحت درج کرایا گیا ہے۔ مفرور ملزمان میں آغا شہباز، محمد عرفان، سید محمد شاہ، گلبار لوہار اور دیگر شامل ہیں۔ عدالت نے مفرور ملزمان کو اشتہار کی مدد سے 17 دسمبر تک عدالت میں پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ دوران سماعت عدالت نے ریمارکس کیے کہ مفرور ملزمان کے جاری وارنٹ گرفتاری کی تعمیل نہیں ہو سکی۔ مفرور ملزمان عدالتی احکامات کے باوجود کچھ چھپا رہے ہیں۔ احتساب عدالت مفرور ملزمان کے بار بار وارنٹ گرفتاری جاری کر چکی ہے۔